أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال تعالى في مقام آخر: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. تمام قسم کی تعریفات عبادات ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، انگنت لا تعداد درود و سلام ہوں امام الانبیاء رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. عزیزان گرامی، ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت کا سلسلہ وار احوال بیان کر رہے ہیں اور گزشتہ بیان کا خلاصہ اگر آپ کے ذہنوں میں تازہ ہو تو نئے سلسلے سے بات شروع کرنے میں آسانی ہوگی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب توحید کی دعوت شروع کی تو مشرکین مکہ کی طرف سے جو رکاوٹیں تھیں، جو اعتراضات تھے، جو بحث و مباحثے کی صورت سامنے آتی تھی، ان کی کچھ صورتیں بیان کر دی گئی کہ جب قرآن کے مقابلے میں دلیل سے بات نہیں بنتی تھی تو پھر رکاوٹ کھڑی جب کی جاتی کہ قرآن کو سننے سے لوگوں کو روکا جائے. تو بہت سے لوگ اپنی لوڈیوں کے ذریعے، گانے بجانے کے ذریعے لوگوں کا ذہن آخرت کی فکر، توحید اور رسالت کے معانی سے روکنے کے لیے محض بیکار کھیل تماشے اور گانے بجانے کی طرف لگایا جانے لگا. اور کبھی کبھی ہم اقسام کے اعتراضات کیے جاتے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آخر گزشتہ انبیاء کے وہ واقعات جو کبھی کسی نے نہیں سنے لے کر کہاں سے آتے ہیں؟ ان کو پتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی عیسائیوں اور یہودیوں کے ملکوں کا سفر نہیں کیا، تورات اور انجیل کا علم بھی نہیں تھا، کوئی کتاب نہیں پڑھی. پھر مریم علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام کے واقعات، اصحاب کہف کے بالکل سال اور شب و روز کا بتانا کہ کتنے سال کتنے مہینے اصحاب کہف سوئے رہے، موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا بالکل تفصیلات کے ساتھ قرآن کریم کے اندر بیان، تو وہ حیران ہوتے کہ یہ ایسی ایسی باتیں یہ کہاں سے لے کر آتے ہیں. تو پھر کبھی کہتے ہیں کہ یہ آپ کو خواب آتے ہیں یا جنات آپ کے اوپر نازل ہوتے ہیں، شیاطین آپ کو بتاتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے جواب دیا: هل انبئكم على من تنزل الشياطين، تمہیں بتاؤں کہ شیطان کس پر نازل ہوتا ہے؟ تنزل على كل افواك عظيم،
شیطان ہر جھوٹے اور گناہگار کے اوپر نازل ہوتا ہے. کبھی کہا جاتا کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاعر ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا جواب یہ دیا کہ والشعراء یتبعہم الغاوون, کہ شعراء کے پیروکار انتہائی گمراہ قسم کے لوگ ہوتے ہیں. الم تر انہم فی کل وادی یہیمون, تم دیکھتے نہیں کہ شعراء جو ہے وہ اپنے خیالات کی وادیوں میں بھٹکتے رہتے ہیں. انہم یقولون ما لا یفعلون, اور وہ شعراء ایسی باتیں کرتے ہیں منہ سے جو خود کرتے رہی ہیں, وہ باتیں کرتے ہیں عمل نہیں کرتے, اور شعراء خود بھی گمراہ ہوتے ہیں, ان کے پیروکار بھی اکثر شرابی قسم کے لوگ ہوتے ہیں, اور شیاطین ان پر نازل ہوتے ہیں جو خود گناہگار بھی ہوتے ہیں اور جھوٹ بولتے ہیں. اور اے لوگوں, تم جانتے ہو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک کے اندر اس قسم کی کوئی بات نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ شاعر بھی نہیں ہیں اور آپ کے اوپر کوئی جنات نازل نہیں ہوتے, بلکہ اللہ تعالیٰ کا کلام نازل ہوتا ہے. اس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے اختلافات اور مخالفانہ ماحول کے اندر اپنی سنت اور انبیاء کی سنت کے مطابق ڈٹے رہے اور توحید کی تبلیغ کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے عظیم سنت ہے کہ مخالف ماحول ہو, خاندان کے لوگ بھی مخالف ہوں اور کوئی مالی فائدہ بھی نہ ملتا ہو, پھر بھی دین کا کام کیا جائے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اصل سنت ہے کہ مخالفت کے باوجود اور دنیاوی فائدے نہ ملنے کے باوجود آپ حق کو بیان کرتے رہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل امین تشریف فرما تھے کہ جبرائیل علیہ السلام نے آسمانوں کی طرف دیکھا اور فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ فرشتہ جو نازل ہو رہا ہے یہ جب سے اسے پیدا کیا گیا ہے آج پہلی مرتبہ اس زمین پر نازل ہوا, یہ فرشتہ کبھی نہیں آیا دنیا میں. آ کر اس فرشتے نے اللہ کا پیغام پہنچایا کہ اللہ تعالیٰ نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو دو باتوں کا اختیار دیا ہے, آپ کیا بننا چاہتے ہیں, ملکاً رسولاً ام عبداً رسولا, آپ بادشاہ اور نبی بننا چاہتے ہیں یا اللہ کے عام بندے اور نبی بننا چاہتے ہیں. بات سمجھائی؟ یہ سوال پہلے سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی سنت رہی ہے, اللہ کا یہ دستور رہا ہے کہ انبیاء میں سلیمان علیہ السلام اور داؤد علیہ السلام کی بادشاہ اور نبی بھی تھے, کہ نبوت اور بادشاہت اور حکومت دونوں ملتی تھی, اور عیسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کی طرح اللہ کے نبی اور رسول تھے لیکن عام بندے تھے, وہ ان کو حکومت نہیں ملتی تھی, بادشاہت نہیں ملتی تھی. آپ کیا چاہتے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے شریک سفر اور بہترین رازدان جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے اشارہ فرمایا کہ آپ اللہ کے سامنے عاجزی اختیار کیجیے, تواضع اختیار کیجیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ کا بندہ اور رسول بننا چاہتا ہوں, مجھے بادشاہت اور حکومت اور رسالت نہیں, مجھے بندگی اللہ کی اور اللہ کا بندہ اور نبوت چاہیے. یہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے مشورے سے ہوا. یہاں آپ غور سے بات کو سمجھیں
اور یہ اس بیان کو جس میں تین باتیں اہم بتائی جائیں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس دور کے مشرکین کافرین کے تین اعتراضات تھے اور قرآن کریم نے ان تینوں کا جواب دیا، اور آج کے ملحدین سیکولر ٹائپ کے لوگوں کی بھی تین ہی باتیں ہیں اور ان کا جواب بھی قرآن کریم میں ساتھ ہی ساتھ ملتا چلا جائے گا۔ اس بڑے اہم ترین کارزار مارکے میں جانے سے پہلے اس بات کو سمجھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور ذات کے معنی کیا تھے، آپ نے کیوں نہیں بادشاہت اپنائی، آپ نے کیوں نہیں حکومت کو اور نبوت دونوں کو لیا، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام آدمی تک اللہ کا پیغام پہنچانا چاہتے تھے، اور جب حکومت اور بادشاہت ملتی تو پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام آدمی سے سلسلہ اور رابطہ کٹ جاتا، حالانکہ ایمان لے کر آنے والے زیادہ تر عام اور غریب اور غلام اور عام انسان ہی ہوا کرتے ہیں۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عہدے کو نہیں مانگا، حکومت کو نہیں مانگا، یہ بہت اہم ترین بات ہے کہ عہدہ حکومت اور شہرت انسان کے سامنے ہو اور دین کا کام سامنے ہو تو کس کو اپنانا چاہیے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ آپ نے شہرت حکومت اور عہدہ نہیں لیا بلکہ آپ نے اللہ کے دین کی خدمت کو لے لیا، اس کے بعد اللہ کے دین کی خدمت کرتے ہوئے آپ کے غلاموں کو اور آپ کے نام لیواؤں کو پوری دنیا کی حکومت ملی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانسار صحابہ کو عمر فاروق، ابوبکر صدیق، عثمان غنی، علی مرتضیٰ، پوری دنیا کی بادشاہت اور حکومتیں ملی تھی، لیکن آپ کی نبوت کا اصل مقصد یہ نہیں تھا، آپ کے دین کے کام کا اصل کام یہ نہیں تھا، اصل مقصد توحید اور رسالت کے پیغام کو پہنچانا تھا جو ہر طرح سے ہو سکتا ہے۔ اس کو مزید سمجھیں کہ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بعد میں اسلام قبول کر چکے تھے اس وقت یہ بیان کر رہے ہیں، اور وہ بیان کر رہے ہیں کہ یہ اس وقت کی بات ہے جب میں مسلمان نہیں تھا، وہ کہتے ہیں کہ میں مکہ کے ایک بڑے نامور سردار جس کو لوگ ابو الحکم کہا کرتے تھے، یعنی عقل اور دانائی کا وہ بہت بڑا مجسمہ تھا اور حکومت کیا کرتا تھا، لوگ اپنے فیصلے اس کے پاس لے کے جاتے تھے، وہ جج اور قاضی تھا اور بڑا سمجھدار ترین مکہ کے لوگوں کے نزدیک انسان تھا، اس کا نام عمر بن حشام تھا اور اس کو آج کل ہم ابو جہل کے نام سے پکارتے ہیں۔ وہ اور میں ہم دونوں جا رہے تھے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کو دین کی دعوت دی اور آپ نے فرمایا کہ تم اللہ کے پیغام کو قبول کر لو، تم کہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، تو ابو جہل کو غصہ آ گیا، اس نے کہا کہ اللہ کی قسم مجھے پتہ بھی چل جائے کہ آپ سچے نبی ہیں میں آپ کی بات نہیں مانوں گا، آپ مجھے بار بار یہ پیغام نہ دیا کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے گئے، اب آپ سنیں، تو وہ مغیرہ بن شعبہ کو کہنے لگا کہ دیکھو بات یہ ہے کہ یہ بنو ہاشم کے خاندان کے اور ہمارا خاندان الگ ہے، ہمارے قبیلے اور ان کے قبیلے میں برابری چلتی آ رہی تھی، آج تک انہوں نے کہا بنو ہاشم نے کہ ہم بیت اللہ کی نگرانی کریں گے اور ہم حاجیوں کو خدمت کیا کریں گے، ہم نے قبول کیا، ہم نے کہا ٹھیک ہے تم حاجیوں کی خدمت کیا کرو، ہم بھی حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں، ان کو کھلاتے پلاتے ہیں، لیکن اب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اندر ایک نبی آ گیا، اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے اندر بھی نبی آ گیا ہے، اس بات میں یہ ہم سے افضل ہو گئے ہیں، لہذا میں جانتے ہوئے بھی کہ آپ کا پیغام صحیح ہے میں نہیں مانتا، نہیں مانتا۔ اب آپ دیکھیں اسے دین سے کس چیز نے دور کیا، تکبر نے اور عہدے کی خواہش نے، اس نے سمجھا کہ اگر میں نے قبول کر لیا کہ آپ نبی ہیں تو نبوت کوئی دنیا کا بہت بڑا منصب ہے اور عہدہ ہے، یہ عہدہ مجھے نہیں ملے گا، یہ آپ کو مل جائے گا، اس عہدے کی خواہش نے اسے حق کو قبول کرنے سے روکے رکھا، اسے یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ نبوت دنیاوی عہدہ نہیں ہے، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے عطا کردہ ایک مقام ہوتا، اور اللہ رب العزت جسے چاہتے ہیں مقام عطا فرما دیتے ہیں، حالانکہ اگر وہ دین کو قبول کرتا ہو سکتا تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت میں اس کا بہت بڑا نام ہوتا، لیکن وہ جلدی فوراً عہدے کی خواہش اور لالچ کی وجہ سے بہت بڑی عظمت، دنیا اور آخرت کی بھلائیوں اور کامیابیوں سے محروم رہا۔
ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو دین کا کام کرتے ہیں دنیا کے مال کی وجہ سے یا دنیا کے عہدے کی وجہ سے، اسے مالی فائدہ نہیں ملتا یا کوئی عہدہ نہیں ملتا تو وہ چھوڑ چھاڑ کر چلے جاتے ہیں، حالانکہ دین کا کام عہدے اور مالی مفاد کے بغیر کرنا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہوا کرتا ہے۔ اللہ کرے میں بات سمجھوں اور میں اپنی بات سمجھا سکوں، یہ ایک اہم ترین بات تھی۔ اس کے آگے آپ چلیں، مشرکین مکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے لائے ہوئے پیغام پر، قرآن کریم پر، جو بڑے بڑے تین قسم کے علمی اعتراضات کیا کرتے تھے، ان کا جواب اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں دینے کی کوشش کی، اور اللہ رب العزت نے ہر بات کو کھل کر ان کے واضح طریقے سے بیان کر دیا، اور اس دور کے سیکولر اور آج کا سیکولر، اس دور کا کافر آج کا کافر، اس دور کا مشرک آج کا مشرک، ایک بات کرتا نظر آتا، سب ایک ہی بات کرتے ہیں۔ اس دور کا آخرت کا انکار کرنے والا انسان کہا کرتا تھا، کیسے ہو سکتا ہے آدمی مر جائے اور مٹی میں گل کر جائے، اس کے بعد کیا یہ زندہ ہو جائے گا؟ اللہ رب العزت نے ان کی اس بات کو یوں بیان فرمایا، اذا متنا وکنا ترابا، ہم مر جائیں گے اور مٹی بن جائیں گے، وعظاما ائنا لمبعوثون، کیا یہ گلی سڑی ہڈیاں دوبارہ زندہ کھڑی ہو جائیں گی اللہ کے سامنے؟ او آباؤنا الاولون، یا وہ ہزاروں سال پرانے ہمارے باپ دادا جو مر تھک گئے ہیں کیا وہ بھی زندہ ہو جائیں گے؟ ذالک رجع بعید، یہ بڑی بے عقلی والی بات لگتی ہے، کیسے زندہ ہو جائیں گے؟ کیسے گڑ سل جانے کے بعد، مٹی میں مل جانے کے بعد کیسے زندہ ہو جائیں گے؟ یہ بات ہماری عقل میں نہیں آتی۔ اللہ رب العزت نے اس کو بڑے دلیل کے ساتھ بیان فرمایا کہ اللہ کی اس کائنات میں اندھیر نگری نہیں ہے۔ آپ دیکھتے ہیں دنیا میں ظالم بے سارے ہوتے ہیں لیکن ان کو ظلم کا بدلہ نہیں ملتا، اللہ رب العزت کا عذاب ان کے اوپر نازل نہیں ہوتا کہ وہ مر جاتے ہیں۔ بہت سارے نیکوکار ایسے ہیں جو ساری زندگی اللہ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں اور اللہ کی راہ میں مال و دولت بھی خرچ کرتے ہیں، اللہ کے لیے اپنی جانیں بھی قربان کر رہے ہوتے ہیں، اس کا صلہ ان کو دنیا میں نہیں ملتا لیکن وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ کیا بتائیں وہ ظالم اور وہ نیکوکار برابر ہیں؟ اللہ رب العزت نے سوال فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا افنجعل المسلمین کل مجرمین، کیا اللہ کے نیکوکار مسلمان بندہ اور مجرم برابر ہیں؟ اگر یہ دونوں برابر ہیں تو پھر یہ دنیا اندھیر نگری کا نام ہے، پھر تو کچھ بھی نہیں ہے اس دنیا کے اندر، اللہ کی ذات عدل کرنے والی نہیں ہوئی کہ ظالموں کو ظلم کا بدلہ نہیں ملا اور نیکیوں کا کرنے والوں، اللہ کی عبادت کرنے والوں، نماز روزہ کرنے والوں کو اس نیکی کا صلہ نہیں ملا، کیا دونوں برابر ہیں؟ اللہ نے فرمایا مالکم کیف تحکمون، کیا ہو گیا ہے تمہیں، تم عقل نہیں رکھتے، تم سمجھتے نہیں ہو؟ مطلب یہ ہے کہ آخرت کے تصور کے بغیر اس دنیا کا ہر معاملہ ادھورا ہے، اس میں ظالم کو ظلم کا بدلہ نہیں مل رہا، نیکوکار کو نیکی کا صلہ نہیں مل رہا، آخرت کے تصور کے بغیر یہ سب کچھ برابر بیکار ہے۔ تو کیا اللہ کی ذات اس قسم کی ہے؟ اللہ نے سوال فرمایا کیا مسلمان کافر برابر ہیں؟ نہیں برابر، تم کیوں پریشان ہوتے ہو، کیوں کہتے ہو کہ ہم انسانوں کو دوبارہ پیدا نہیں کر سکتے؟ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا انتم اشد خلقا ام السماء بنا، یہ انسان، یہ چھوٹا سا مٹی کا پتلا دوبارہ میں نہیں بنا سکتا، کیا یہ آسمان کو بنانا مشکل ہے کہ انسان کو بنانا مشکل؟ سوچیں جب زمین اور آسمان کی وسعتوں پر انسان نظر ڈالتا ہے کہ ایسی بڑی چھت بغیر ستون کے جو ذات بنا سکتا ہے وہ انسان کو دوبارہ پیدا کیوں نہیں کر سکتا؟ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى، تم نے اپنی پیدائش کو دیکھا نہیں، تم اپنے آپ کو جانتے نہیں ہو، تمہیں نہیں پتا کہ تم کیسے پیدا ہوئے، ایک پانی کا حقیر قطرہ تھا، اس سے تم جیتے جاگتے بولتے بالتے انسان بن گئے، کیا وہ ذات تمہیں دوبارہ نہیں پیدا کر سکتا؟ فَلَوْ لَا تَذَكَّرُونَ، تم سمجھتے کیوں نہیں؟
پھر اللہ نے کھل کر بتایا کما بدانا اول خلق نعید، جیسے میں نے تمہیں پہلے پیدا کیا، جب اللہ نے پہلے پیدا کر دیا تم کچھ نہیں تھے، تمہیں بنا دیا، اسی طرح میں تمہیں دوبارہ بناؤں گا۔ وعدن علینا اننا کننا فاعلین، اللہ نے فرمایا میرا سچا وعدہ ہے، میں ایسے کروں گا، ضرور کروں گا، تمہارا ایک ایک بات بالکل محفوظ ہے، تمہارا ڈی این اے تک محفوظ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو عقل دی اور انسان نے دنیا کے اندر سائنسی عجوبات جتنے بھی بنائے، اس سے قرآن کریم کے اس حکم پر ہمارا ایمان پہلے بھی تھا، لیکن آج علم یقین ہو چکا ہے کہ انسان کا ڈی این اے آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک محفوظ ہے، تو کیا اللہ تعالیٰ انسانوں کو دوبارہ نہیں بنا سکتا؟ اللہ رب العزت نے بے شمار دلائل اپنے کلام پاک میں اس بات پر ارشاد فرمائے کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو دوبارہ بنائے گا۔ آخرت پر ایمان لانا تمہارا ضروری ہے، ضروری ہے، ضروری ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے اس دوسرے اعتراض جو رسالت کے بارے میں تھا، اور تیسرا اعتراض بڑا اہم توحید کے بارے میں تھا، اس کا بھی کھل کر واضح کر کے بتایا، اور اس تفصیلات میں ہم کیوں جا رہے ہیں؟ اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب سیرت کو ہم آگے پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ صحابہ اپنی جانیں دے رہے ہیں، تو ظاہر ہے کوئی مقصد، کوئی کاز ان کے سامنے تھا جس کی وجہ سے وہ اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں۔ ہم ایمان والے اللہ کے سامنے سجدے کیوں کر رہے ہوتے ہیں؟ ہم بےمانی اور دھوکہ فریب سے کیوں بچ رہے ہوتے ہیں؟ ہم اوریانی فحاشی، بدکاری، زناکاری سے کیوں اپنے آپ کو بچاتے ہیں؟ ہم حرام مال سے اپنے آپ کو کیوں بچاتے ہیں؟ ہم شراب نوشی سے اپنے آپ کو کیوں بچاتے ہیں؟ آخر اللہ پر ایمان ہے اور آخرت پر ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہم نے ان اعمال کا صلہ آخرت میں لینا، یہ کامیابی کا ہمارا یقین ہے۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر اعتراض شروع کر دیا گیا کہ یہ نبی کیسا ہے؟ اب آپ اس ذات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر دیکھنا، عجیب سے سوال کہ انسان نبی کیسے بن سکتا ہے، یہ ایک اعتراض تھا۔ آج کے لوگ کیا کہتے ہیں کہ نبی انسان نہیں تھا، وہ اللہ کے نور کا ایک حصہ تھا، اور اس دور کا مشرک کیا کہتا تھا کہ یہ ایک عام انسان ہے، یہ ہمارے اندر پیدا ہوا، ہم اس کے باپ کو جانتے تھے، یہ شادی کر چکا ہے، اس کی اولاد ہے، یہ نبی کیسے بن سکتا ہے؟ مالی حاضر رسول یا کل تام ویم شفل اطفا، یہ نبی کھانا کھاتا ہے، بازار میں جا کر خرید و فروخت کرتا ہے اور سامان زندگی خریدتا ہے۔ پھر اعتراض، لولا انزل الیہ ملک، اللہ نے اگر اپنا رسول بھیجنا تھا تو فرشتے کو کیوں نہیں بھیجا؟ بات سمجھائی؟ اس دور میں مشرک نہیں مانتا تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ اللہ نے فرشتے کو کیوں نہیں بھیجا؟ نور کی مخلوق آتی، وہ ہمارے پاس اللہ کا کلام لے کر آتی، اگر اللہ رب العزت نے فرمایا اگر میں ان کے پاس فرشتہ بھیجتا، پھر یہ اعتراض کرتے کہ یہ تو انسان نہیں ہے، یہ تو فرشتہ ہے، کھاتا پیتا نہیں، کاروبار نہیں کرتا، شادی اس کی نہیں ہوتی، ہم اس کے نقش قدم پر کیسے چلے؟ یعنی مشرک کا اعتراض برقرار رہنا تھا۔ اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہی میں سے انسان تھے، انہی میں سے بنا کر نبی کو بھیجا گیا، پھر بھی اعتراض تھا کہ بل عجبوا ان جاءہم منذر منہم، یہ اعتراض نہیں تھا، کٹ حجتی تھی، یہ ایک ایسی بات تھی کہ ہم نے نہیں ماننا، اس بات پر حیران تھے کہ ہمارے اندر سے ہی نبی آ گیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما انا بشر مثلکم، ہاں میں تمہارے طرح کا انسان۔ وہ کہتے تھے کہ کیسے، ان انتم الا بشر مثلنا، آپ ہماری طرح کے انسان ہیں، آپ نبی کیسے بن سکتے ہیں؟ آپ کو چاہیے تھا کہ آسمان سے کوئی نور آتا۔ اور آج کا عام انسان کیا کہتا ہے کہ یہ نبی نبی انسان نہیں تھے، بلکہ وہ نور من نور اللہ تھے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کا توحید والا بندہ انسان فرشتوں سے افضل ہوتا۔ یہ انسان کو سمجھ کیوں نہیں آتا کہ اللہ کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرشتوں سے افضل تھے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے اس پاکیزہ مخلوق نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا تھا اور اس بات کی وضاحت کی تھی کہ اللہ کے نبی افضل ہوا کرتے ہیں، اللہ کے پیغام کو لے کر آنے والے افضل ہوا کرتے ہیں۔
تو میں نے آپ کے سامنے واضح کر دیا کہ اگر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میں فرشتے کو نازل کرتا تو بھی یہ انسان اعتراض کرتا کہ میں فرشتے کے نقش قدم پر کیسے چلوں، وہ تو فرشتہ ہے۔ ٹھیک ہے، پہلے بات کیا تھی کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہ ہوتے تو انسان یہ اعتراض کرتا کہ آپ تو بادشاہ تھے، آپ کو دین کے اوپر عمل کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی، ہم تو عام انسان، ہم تو دکاندار ہیں، میں دکان چلاؤں کہ نماز پڑھنے جاؤں، میں کیسے عمل کروں؟ لہذا وہ پھر بھی اعتراض قائم رہتا۔ اب عام انسان بن کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے اوپر عمل کر کے دکھایا ہم عام انسانوں کے لیے کہ اگر تمہیں حکومت نہیں ملتی، بادشاہت نہیں ملتی، کوئی بات نہیں، دین پر عمل تم کرتے رہو گے۔ پھر اعتراض کھڑا کیا، لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم، کہ مکہ اور طائف کے کسی سردار کو اللہ تعالیٰ نے نبی کیوں نہیں بنایا؟ اللہ رب العزت نے جواب دیا، اہم یقسمون رحمت ربک، کیوں ان کو پتہ نہیں ہے کہ نبوت اللہ کی رحمت ہوتی اور اللہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت دیتا ہے۔ تیسرا بڑا اہم اعتراض ہے، وہ ہم سب کو اب آج کے دور میں سمجھ میں آ جائے گا کہ وہ کہنے لگے کہ دیکھو بادشاہ جو ہوتے ہیں، دنیا کے جو بادشاہ ہوتے ہیں وہ اپنے سفیر کو بھیجتے ہیں، ایمبیسیڈر، جانتے ہیں نا ایمبیسیڈر، سفیر، وہ جتنا بڑا بادشاہ ہوتا ہے اپنے سفیر کو ویسے ہی دولت دے کر بھیجتا ہے، اس کے نوکر چاکر ہوتے ہیں اور اس کی بڑی شان و شوکت ہوتی ہے۔ آپ آج کل دیکھتے ہیں نا کہ امریکہ کے سفیر آج آئے تو پھر کیا ہوتا ہے، ہمارے حکمرانوں کی لائنیں لگ جاتی ہیں اور اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کی شان ہے، دنیا کے بادشاہ کا سفیر آ رہا تو اس کا ایک نام ہوتا ہے اور اس کی جو کونسل خانہ ہے وہ بھی بہت بڑا محل ہوتا ہے، کیونکہ باہر بات ہے سپر پاور کا سفیر ہے۔ یہ بات آپ ادھر لے کے جائیں، اس دور کے مشرک کہنے لگے کہ بتاؤ جو اللہ مالک ہے، بادشاہ کائنات ہے، خالق ہے، دنیا کا بادشاہ ہے، آخرت کا بادشاہ ہے، اس نے اپنے نبی کو، اپنے سفیر کو جب بھیجا تو اتنا غریب کیوں بھیجا؟ وہ دو وقت کی روٹی کمانے کے لیے پریشان، گھر میں ان کے کھانے کو کچھ نہیں ہوتا، ایسا بندہ کیوں بھیجا؟ بات سمجھا گئی سوال، کہ دنیا کے بادشاہ اپنے سفیر کو بھیجتے ہیں تو وہ بہت شان و شوکت کے ساتھ بھیجتے ہیں، آسمان و زمین کے بادشاہ نے جب اپنا سفیر، اپنا رسول بھیجا تو غریب بات۔ اب اسی بات کو لولا انزل الیہ ملک فیکون معہ نذیرا، اللہ نے اس کے ساتھ فرشتوں کو کیوں نہیں بھیجا؟ آگے پیچھے فرشتے ہوتے، شان و شوکت ہوتی، اور یلقی الیہ کنز، اللہ نے انہیں خزانہ کیوں نہیں دیا؟ یہ لوگوں کو روپے پیسے بانٹتے، سونا چاندی میں تولتے اور لوگ اس کی بات مانتے چلے جاتے۔ او تکون لہ جنت یاکل منہا، ان کے پاس باغ ہوتا بہت بڑا جس میں خود بھی کھاتے لوگوں کو بھی کھلاتے۔ وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا، اللہ نے فرمایا کہ یہ ظالم لوگ آپ پر اعتراض کرتے تھے کہ آپ بادشاہ کیوں نہیں، خزانوں کے مالک کیوں نہیں، اور لوگوں کو روپے پیسے سونے چاندی کیوں نہیں دیتے، لگتا ہے کہ یہ اللہ کا نبی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ نہیں، محمد الرسول اللہ، بس یہ اللہ کے رسول ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سفیر ہیں، اللہ کے ایلتی ہیں، یہ ایسے ہی ہیں جس طرح ہیں، یہ اللہ کے اس پیغام کو لے کر آئے ہیں، انہیں اسی حالت میں قبول کیا جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دراصل چھوٹے بڑے، نوکر مالک، بادشاہ عوام، استاد شاگرد، عورت مرد، غریب امیر، کمزور اور طاقتور، سب کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے، اس لیے آپ بادشاہ نہیں تھے، وگرنہ غریب لوگ کہتے کہ ہم ایسے نبی کی پیروی کیسی کریں کہ جس کے پاس تو لاکھوں نوکر چاکر تھے، آپ امیر دنیا کے نہیں تھے، وگرنہ غریب یہ کہتے کہ ہم روٹی کمائیں کہ ہم دین نماز پڑھیں۔ لہذا لوگوں کا اعتراض باقی رہتا، اللہ رب العزت نے ساری دنیا کے اعتراضات کو ختم کر دیا کہ آپ کو عبدہ و رسولہ بنایا، کہ اللہ کے بندے تھے اور اللہ کے رسول تھے۔ لہذا آپ غریب امیر، نوکر چاکر، غلام آزاد، بادشاہ فقیر، عورت مرد، سب کی طرف رسول تھے۔ لہذا دنیا کا کوئی بھی انسان اگر چاہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھوں اور اپنی زندگی کو اچھا بناؤں، بنا سکتا ہے،
لہذا کوئی فقیر ریڑی لگانے والا غریب اگر کہے کہ میں دین پر عمل کرنا چاہتا ہوں، اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مل جائے گی کہ آپ بھی غریب تھے. اگر کوئی حکمران چاہے کہ میں مدینہ کی ریاست کو دیکھ کر میں اپنے حکم ملک بناؤں تو دیکھ سکتا ہے، کیونکہ آپ مدینہ کے امیر بھی تھے اور آپ نے ریاست چلا کر دکھائی. اگر کوئی چاہے باپ کہ میں اپنے اولاد کی تربیت کیسے کروں، وہ دیکھ سکتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کی تربیت بھی کر کے دکھائی. اگر کوئی شوہر کہے کہ میں اپنی بیوی کے حقوق کیسے ادا کروں، وہ دیکھ سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے عزت اور مان اور مقام کے ساتھ اپنی بیویوں کو عزت دی. اگر کوئی اولاد چاہے اپنے بزرگوں کی خدمت کیسے کروں، کیسے عزت کروں، تو وہ دیکھ سکتا ہے. استاد چاہے کہ میں اپنے شاگردوں سے کیسے تعلق رکھوں، وہ دیکھ سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے پیار اور محبت سے اپنے شاگردوں کو پڑھایا، کہ کبھی مارا نہیں، کبھی ظالم انسان کی طرح کسی بھی کو بھی نہیں مارا تھا. آپ کے شاگرد کہا کرتے تھے کہ ہم 10-10 سال آپ کے پاس رہتے تھے، آپ گالی نہیں دیتے تھے، آپ ڈنڈا نہیں چلاتے تھے، آپ مارتے نہیں تھے. استاد بھی دیکھ سکتا ہے کہ میں اپنے شاگردوں کے ساتھ کیسے تعلق قائم کروں. ہر دنیا کا انسان، وہ انگریز ہو، وہ چائنا کا رہنے والا ہو، پاکستان ہو یا عربی ہو، وہ دیکھ سکتا ہے، گولا ہو کالا ہو، کہ سنت کس کی ہے اور دنیا میں عظیم ترین اللہ کا نبی اور انسان کون ہے. تو وہ کہہ سکتا ہے کہ ہاں، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. 5 منٹ ہیں لیکن آگے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ اب انہیں اس بات پر اعتراض شروع ہو گیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جب ان کے بتوں کے بارے میں بات شروع کی تو پھر انہوں نے اللہ کی توحید کے بارے میں اعتراضات شروع کر دیے. اب مشرکین مکہ کی حالت یہ تھی، اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ اس 5 منٹوں میں یہ ساری بات بتانی، مشرکین مکہ کی حالت یہ تھی کہ وہ اللہ کو مانتے، اللہ کو خالق مانتے تھے، رازق مانتے تھے، مالک مانتے تھے اور دنیا کا بادشاہ مانتے تھے، خالق اور اللہ کو ایک بھی مانتے تھے، سب کچھ کہتے تھے، لیکن بس اتنی سی بات تھی کہ وہ اللہ کے بعض نبی، اللہ کے بعض پیارے بندے اور بزرگ اور اولیاء کو انہوں نے یہ سمجھتے تھے کہ اللہ ان کو بھی اختیار دیتا ہے کہ وہ ہمارے کام آتے. اس بات کا شرک تھا ان کے پاس. اسی شرک کو مٹانے کے لیے اللہ نے اپنے نبیوں کو بھیجا، اسی شرک کو مٹانے کے لیے، کہ وہ اللہ کو تو مانتے تھے لہذا اللہ کو منانے کی بات نہیں کی گئی، اللہ کو ایک بھی مانتے تھے، لہذا قرآن کریم میں بار بار اللہ کی یکتائیت اور اس کے ایک ہونے کی دلائل بھی نہیں دیے گئے. وہ ایک ہی بات کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں، اپنے ولیوں، اپنے نیک بندوں کو اختیار دیا ہے کچھ کہ وہ اپنے بندوں کے کام آ سکتے ہیں، وہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کر سکتے ہیں، وہ اولاد دے سکتے ہیں، وہ بیماروں کو شفا دے سکتے ہیں، وہ ہماری مشکلوں کی ٹال سکتے ہیں. یہ شرک ان کے اندر تھا، شخصیت پرستی کا شرک تھا کہ اللہ کے اختیارات تھوڑے تھوڑے اللہ کے بندوں میں بھی ہیں، وہ اللہ کے علاوہ ہمارے کام کر دیتے ہیں، لہذا وہ ان بتوں کے پاس جاتے، وہاں پر بیٹھے ہوئے مجاوروں کے پاس جاتے ہیں، ان کے جھاڑو کو اپنے سر پہ پھیرتے، ان سے ٹیکہ لگا کر اپنے ماتھے پہ لگاتے، ان کے دھاگے اپنے بازوں پر باندھتے اور سمجھتے کہ اب ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا. اس دور کا مشرک اور آج کا عام جاہل انسان کیا کرتا نظر آتا ہے، آپ کو ساری بات سمجھ میں آ جائے گی. وہ لوگ آستانوں پر اپنے ہی نیک بندوں جو اللہ کے نبی تھے ان کے مجسمے، تمثیل اور اسٹیچو بنا کر رکھ دیا کرتے تھے، پھر وہاں جا کر کبھی جانوروں کو ذبح کرتے، کبھی وہاں پر غلہ، اناج اور سونا چاندی پیش کر دیتے، اور ظاہر بات ہے کہ وہ ان بتوں کو سونا چاندی، غلہ، اناج چاہیے نہیں ہوتا تھا، وہاں بیٹھے ہوئے مجاوروں کے کام آتا تھا، وہ کھا لیتے تھے. پھر کبھی وہ ان کے نام پر جانوروں کو چھوڑ دیا کرتے تھے، وہ جانور جہاں چاہتا گھومتا پھرتا اور آزادی سے چڑھتا پھرتا تھا، سال میں ایک مرتبہ اپنے ان مندروں پر، اس آستانوں پر میلہ بھی لگایا کرتے تھے. اور وہ کہتے تھے کہ ہم یہاں اس لیے آتے ہیں، ما نعبدہم، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، ہم ان کو خدا نہیں مانتے،
بس الا ليقربونا الى الله زلفا, ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے پاس اللہ کے قریب کر دیں, اللہ کے سامنے سفارش کر دیں اور ہمارا بیڑا پار کر دیں, ہماری بگڑی بنا دیں, ہمیں اولاد دے دیں. لہذا آج کل بھی آپ دیکھیں کوئی پیر بخش ہے, کوئی پیرا دکھتا ہے اور وہ سمجھتا ہے بیچارہ کہ یہ بچہ ہمارا یہ عبداللہ شاہ غازی کے مزار پر جانے کی وجہ سے ہوا, اور پھر وہ بیچارہ اس کے بازو پر اس کے پاؤں پر دھاگا بھی اس کے نام کا ہی باندھ کے رکھتا ہے. یہ اس طرح کی بے شمار باتیں. اب اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے شرک سے محفوظ فرمائے, ایسے شرک سے محفوظ فرمائے. یہ بڑا نازک مقام ہوتا ہے, یہ اس بات کو اگلے جمعے کے لیے رکھ دیتے ہیں. لہذا اگلے جمعے اللہ تعالیٰ کی توحید کے بارے میں کھل کر واضح بات کہ مشرکین کے اعتراضات کیا تھے, اللہ تعالیٰ نے کیا جواب دیے, اور پھر جب وہ دلائل میں ناکام ہو گئے تو انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں سے ظلم و زیادتی شروع کر دی. کیونکہ جب عقل اور علم اور دلیل بند ہو جائے تو پھر وہ ڈنڈا اٹھا لیتے ہیں, پتھر مارتے ہیں, اور پھر اس کی ایک بہت بڑی داستان شروع ہو گئی کہ مقابلے میں علمی بات ختم ہو گئی تو پھر انہوں نے ظلم و زیادتی شروع کر دی, اور پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے صبر اور استقامت سے ان کے جاہلانہ اعتراضات کے بھی جوابات دیے. یہ آپ سے درخواست یہ میں اس لیے کرتا ہوں, اگلی بات بتاتا ہوں, شاید وہ اللہ کے بندے کچھ بیٹھے ہوئے ان کو یاد آئے کہ اگلے جمعے ہم شروع سے بات کو سنیں, ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے اتنی تو محبت کر لیں کہ ہم 7 دنوں بعد ایک مرتبہ آدھے گھنٹے کے لیے بیٹھ جائیں اور پوری بات کو سن لیں. ہمارے دلوں میں شاید اللہ کی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی شمع روشن ہو جائے, ہمارے لیے آخرت میں بخشش کا ذریعہ بن جائے. دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں ہم سب کو ٹائم پر لانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.